بسم الله، شروع شوية. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي حسبي أنت المولاي نعم الوكيل ونعم النصير. أفوز أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. لمرشد طلب ارچاوتا واجب دی کا فاضل وی دو علماء لاستانا بے مرشد ارچو کمری جائی نشتا کا بیورستا کی ختمون دینے بے رہبرا کا چکلالو نا خبر لرو پا دنیای سودا نوشوا ابتر لرو قرآن کلام کا ہر سور شیرین دے خمایا اور کے کامل دخل تلقین دے من یهد اللہ فهو المهتدی ومن یضلل فلن تجد له ولیا مرشدا. القرآن پارہ 18. جسے اللہ ہدایت کرے وہ ہدایت یافتہ ہو اور جس کو گمراہ کرے تو اس کا کوئی سرپرست رہنما نہ پاؤ گے. کن تو کنزن مخفی پ احباب تو ان عرف فخلقتا خلقن. میں ایک مخفی خزانہ تھا پروردگار عالم. حدیث قدسی. کن تو کنزن مخفی میں ایک مخفی خزانہ تھا پا اخباب تو مجھے محبت آیا پسند ہوا پیارا ہوا محبوب ہوا ان عرب کہ میں پہچانا جاؤں ایسا پہچانا جاؤں کہ جیسا میں ہوں. ہم نے پیدا کیا خل کیا بقول حضرت علی شیر خدا من عرف نفسہ فقد عرف ربہ. جس نے اپنا نفس پہچان لیا اس نے اپنا رب پہچان لیا. کا انسان دخپل نفس و کی طلب وگانا اوی پی جند اینی خپل رب. کا ارچا د خپل نفس پی جندو لکا دا علا و دا علیل دا مطلب. من عرف نفسہو فقد عرف ربہو. جس نے اپنا نفس پہچان لیا اس نے اپنا رب پہچان لیا. کا انسان د خپل نفس و کی طلب وگانا اوی پی جند اینی خپل رب. کا ارچا د خپل نفس پہ جنگولی کا دا علا و دا علی دین دا مطلب. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. القرآن پارہ 27. ہم نے جن اور انسان نہیں پیدا کیا مگر واسطے عبادت تاکہ وہ میری عبادت کرے. عبادت کی غرض فقط اسپیشلی خل کیے گئے ہیں. عبادت کے واسطے خل کیے گئے ہیں. عبادت بغیر معرفت نہیں ہو سکتی. جب تک خدا کی معرفت ہی نہ ہو تو عبادت کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. معلوم ہوا کہ عبادت سے قبل معرفت جز لازمی جو قبل ثابت ہوئی ہے معرفت. معرفت کے بعد عبادت کی طرف رجوع ہوگا. بلا معرفت عبادت بیکار فضول عبث کہی جاتی ہے جو اجر و ثواب کے قابل نہیں ہوتا. اس لیے معصومین علیہ الصلاۃ والسلام پر مان ہے
اِلَّا لِيَعْبُدُونَ اَيْ لِيَعْرِفُونَ، یعبدون سے مراد ہمارے یعرفون ہے، ہمارا عابد وہ ہے جو عارف ہو۔ شاہ سید میرانا عارفانی پدار کے گرزی، نہ کسان کلا پرگدی پدی دار چو۔ شاہ سید میرانا عارفانی پدار کے گرزی، نا کسان کا لپرگدی پدی دار چو۔ حدیث قدسی پروردگار عالم جل وعلا شانہ، من طلبنی وجدنی، من وجدنی عارفانی، من عارفانی عاشقانی، ومن لعشقتہ لقتلتہ بسیف الجفا۔ حدیث قدسی پروردگار عالم کا فرمان ہے، جو مجھے ڈھونڈتا ہے وہ مجھے پا لیتا، دیکھ لے گا اور مجھے پہچان لے گا اور مجھ پر عاشق ہو جائے گا، اور وہ تیزدار تلوار کے ساتھ قتل ہو جائے گا۔ پردہ ڈالے اپنی تصویر پہ لاکھ، پھر بھی پہچاننے والے تجھے پہچان گئے۔ پردے ڈالے لاکھ پردے ڈالے اپنی تصویر پہ، لیکن پہچاننے والے تجھے پہچان گئے۔ کہتے ہیں عشق کے نام پہ گزرے تھے ایک بزرگ، ہم لوگ بھی مرید اسی سلسلے کے ہیں۔ مکتب عشق کا دستور نرالا دیکھا، اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کیا۔ اقبال، جب عشق سے کہتا ہے آداب خود آگاہی، کھولتے ہیں غلاموں پہ اسرار شہنشاہی، دارا و سکندر سے او مرد فقیر اولا، ہو جس کی فقیری میں خوشبو اسد اللہ۔ پھر سنیے، جب عشق سے کہتا ہے آداب خود آگاہی، دارا و سکندر سے او مرد فقیر اولا بلند، اولا بلند، ہو جس کی فقیری میں خوشبو اسد اللہ۔ قرآن کلام کا عرض و رشیرین دے، خمائے اور کے کامل دخل تلقین دے۔ ستاب امین دیوانایوں مختنار تا کوئے، خپوئے گی سمایانیوں زکا دیر مطار ساوے، ما سا وقت سے مخت پٹ کے نپوئے گون سا واپارے کا جفالت کوئے۔ ز سید ابن علی پا ہر صورت کے تا مقورم، اوز دا تا مخ کے مرضی دے پا کمشان مستانوے۔ علی لعنت اللہ علی اعدائہم و مبغضیہم و قاتلیہم و منکر فضائلہم و غاصب حقوقہم و مانع اذکارہم و معاندیہم اجمعین، بے شمار بے شمار بے شمار۔ حسبی حسبی انت المولا، نعم الوکیل و نعم النصیر، و بویز و امری اللہ ان اللہ بصیر بالعباد۔ اللهم اجعل قلبي بارم و مپزڑ پاکو صاف ولا رل کی، امالی سارم و ٹول امال من نیک نیک ولا رل کی، رزقی دارم و روزی مد عالی خزانے نزیات ولا رل کی، اولادی ابرارم و اولاد باندے خیال پیکر وساتے، بد نظیر نہ بچ کی، لوستر گو نام بچ کی، کوڈ و جادو نام بچ کی، شر و شیطان و خناس نام بچ کی، ارے بالا پات نام بچ کی۔ اے شکارم و زندگی ار باندے تیرا کے، خود پیر پکیر اولیاء و کاملین و عارفین و مرشدین و یو لاکھ شل چلور ذرا پیغمبران و اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام، بے انتہا بزرگ خونے ذکر پہ کر کے اربان دے تیرا کی۔ اجعل لی اندہو قبر نبی کا بہترین اعظم حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مستقرم و قرارا برحمت کا یا ارحم الراحمین،
انجام تے کنام بہترین عالم پاک رسول سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سارا نصیب قسمت عطا فرمائے. یا اللہ یا اللہ یو لاکھ شل چلور ذرا پیغمبران و پمخ. یا اللہ لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ لا الہ الا اللہ نوح نجی اللہ لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یا اللہ دا پتون استانکی یا اللہ دا پتون استانکی یا اللہ دا مہنگائی رو پراوتا گئے یا اللہ دا مہنگائی رو غرزے یا اللہ تا آفا ہوکی تا معافی ہوکی تا بخشیش ہوکی. یا اللہ امت رسول دے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا اللہ تا ڈیرہ ڈیرہ معافی ہوکی تا مو گناہ نہ تیر شی تمو گناوان معاف کی تمو خطاوان معاف کی تمو غلطی معاف کی. یا اللہ دا پتون استانہ کی یا اللہ یا اللہ خپل قہر و غصے نہ وسطل کی. یا اللہ دا ارچا خیر ہو کی ارچا خیر کے بار خواہ کی ارچا بیماران جوڑ کی ارچا نہ دکھ درد لے رہے کی ہر چانہ پریشانی لے رہے کے ہر چانہ بیماری لے رہے کے ہر چاہ روزی روانہ کے ہر چاہ رزق روان کے ہر چوک بے ودن ودن ویر کے ہر چوک بے اولاد بھی اولاد ویر کے ہر چاہ مسافران بھی ڈاک منگل و سر اخبل و خز و ساری دیدن نصیب نہ وکے. یا اللہ چلا بخت مو مسافران امن پامان و ستر کی نن شپیلا خاطر چہلم شپیلا خاطر. یا اللہ مو معاف کی مو معاف کی یا اللہ تو ڈیرا ڈیرا معافی ہو کے. یا اللہ مو غلطی معاف کے مو خطاوان معاف کے مو گناوان معاف. یا اللہ تو ہستی مو نسکیو یا اللہ تعالی مو بندگان یو. یا اللہ دتا منون کیو تا بندے ایمان دے تا بندے توکل دے تا بندے بھروسہ دے. یا اللہ تو ارچانہ تکلیف لے رہے کے ارچانہ پریشانی لے رہے کے ارچانہ بیماری لے رہے کے ارچانہ رنجوری لے رہے کے. یا اللہ ارچو کو مولا خوشحال وسطل کے غم نے وسطل کے حسین مظلوم گنج شہدائے کربلا غم باندھے مغم جن والا رل کی پل غمنا اندیخنے پریشانی نورے ورے والا رل کی. یا اللہ یا اللہ مو گور قیامات پہ خیر کی مو زن کا دان پہ خیر کی مو قیامات پہ خیر کی مو انجام پہ خیر کی مو ریزلٹ نتیجہ خاؤ باسی لیا بیا ہوبا خلقی حساب و کتاب اور سارا معاشی پل حسین غسا تلقی. یا اللہ تم عسکری دیا من دیا عسکری ہما ہوائی جو مقاصد مطالب دینی دنیاوی روحانی جسمانی ظاہری باطنی صاحب الامر حجت القائم حجت القائم ظاہری شائع رب یہ باطنی بعین ترب یہ ظہور وکا نور جمالا یا مہدی صاحب زمانہ ظاہری شاہ عرب یہ باطنی بعین ترب یہ ظہور وکا نور جمالا یا مہدی صاحب زمانہ دمو دا درخواست دمو دا عجزی دا مسکینی دمو دا حوائج و مقاصد مطالب خپل دربار حق کی قبول و منظور فرمائے. آمین ثم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. ام خیر ام برکات ام نور ام رحمت پیر فقیر یا علی مدد مولا رحمت.